बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अम्मा बाद। बिरादरान इस्लाम, हमारे दर्स का सिलसिला जो है जारी और सारी है। कभी हम रऊज़ सालिहीन और कभी बुलुगुल मराम जो कुछ अहादीस जो हैं हमने उनको मुंतखब किया है और उसी का दर्स वक्तन फ़वक्तन एक दो हदीस का सहारा लेकर के करते रहेंगे। आज का यह दर्स जो है बहुत अहम दर्स है और एक जो है उन मुक़ल्लिदीन का रद्द है जिन्हें बहुत शौक़ है। हमने सुना भी उनकी तकारीर, उनकी वॉइस वगैरह, उनकी जो हरकतें हैं। बहुत से ऐसे मुक़ल्लिदीन जो फ़िरक़े हैं, चाहे देवबंदिया हो या बरेलिया, उनके नज़दीक मदीने का कुत्ता बनने की हर एक ख्वाहिश रखता है कि हम मदीने का कुत्ता बन जाएं। हर शख्स कहता है। भाई दुनिया जानती है सबसे अच्छी मखलूक अशरफुल मखलूक़ात में इंसान को ये बरतरी हासिल है। एक इंसानियत से हट करके अपने आप को मदीने का कुत्ता कहे तो यह मुनासिब नहीं लगता कि कोई अपने को मदीने का कुत्ता कहे। कुत्ता कहीं भी हो, कहीं का भी हो, मक्के का हो या मदीने का हो या कुत्ता देवबंद का हो या बरेली शरीफ का कुत्ता हो, कुत्ता कुत्ता ही है। कुत्ते के ताल्लुक़ से हमने दो हदीस कोट की है। पहली हदीस कि कुत्ता जो है नजीस और पलीद है, अगर वो बर्तन में मुंह डाल दे तो उसको 7 बार धोने का अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया। यानी कितना ये गलीज़ है, ये नजिस है और इसकी जरासीम इतने ख़तरनाक हैं कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा शरिबा। इस हदीस के रावी अबू हुरैरा हैं। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इज़ा शरिबा अल-कल्ब फ़ी इनाइ अहदिकुम फ़लियग़सिलहु सबअन इहदाहुन्ना बित्तुराब। ऐसे और भी हदीस हैं कि ला तदखुलुल मलाइका बैतन फ़ी कल्बुन। ये भी हदीस जो है बुखारी और मुस्लिम के अंदर वारिद हुई है। और यह हदीस जो मैंने अभी पढ़ी है, इस हदीस जो है वाकई सबक लेना चाहिए। इस हदीस जो अपने को नजिस पलीद कुत्ता बनना चाहते हैं, अपने को कुत्ते के माहौल में ढालना चाहते हैं और कुत्ते जैसी आवाज़ निकालते हैं, भू भू करते हैं, आज उन्हें हमें सबक सीखना चाहिए कुत्ता क्या चीज़ है, कुत्ता कौन सी मखलूक है, इसको कुत्ता बनने या कुत्ता पालने या कुत्ता अगर मुंह में डालने, इसके ताल्लुक़ से क्या हदीसें वारिद हुई हैं, कौन सी हदीसें वारिद हुई हैं। मैंने अभी हदीस पढ़ी, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते कि बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा शरिबा अल-कल्ब फ़ी इनाइ अहदिकुम। अगर तुम में से किसी के बर्तन में कुत्ता जो है, ये हदीस जो है आम है, कोई ख़ास नहीं है कि नहीं मदीने का कुत्ता नहीं चलेगा, मक्के का नहीं। कुत्ता अगर मुंह में डाल दे बर्तन में, कुत्ता जिसको कल्ब कहा गया है, कुत्ता अगर मुंह डाल दे बर्तन में तो अल्लाह के नबी का क्या हुक्म है, आपने फरमाया 7 बार धोने का हुक्म दिया। 7 बार फ़लियग़सिलहु सबअन इहदाहुन्ना बित्तुराब। मिट्टी से 7 बार धोने का हुक्म दिया। आखिर में हो या शुरू में हो, मिट्टी से धोया जाए, क्योंकि जरासीम होते हैं। अल-कल्ब नजासतुन मुग़ल्लज़ा लिशिद्दत कज़ारतिह लिशिद्दह, यानी बहुत ज़्यादा गंदगी है, जरासीम पाए जाते हैं। इसलिए अल्लाह के नबी ने क्या हुक्म दिया, मिट्टी से धोने का हुक्म दिया। 7 बार धोया जाए, शुरू में हो या आखिर में हो, मिट्टी से धोया जाए, तभी जा कर के उसके जरासीम, उसकी गंदगी, उसकी जो कज़ारत है वो ज़ाइल हो सकती है। 7 बार मिट्टी से। ये कुत्ता इतना ख़तरनाक कुत्ता, इतना पलीत, इतना गलीज़ है, कैसे एक इंसान ये गवारा करता है और हमारे ये मुक़ल्लिदीन कैसे गवारा करते हैं कि अपने को मदीने का कुत्ता कह रहे हैं। कोई देवबंद का कुत्ता, कोई बरेली का कुत्ता, कोई सहारनपुर का कुत्ता और कोई मक्के का कुत्ता, कोई मदीने का कुत्ता।
بھائی کتا کتا ہی ہوتا ہے، آخر یہ کیا وجہ ہے، کیا اس میں فلسفہ ہے کہ ان کے اولیاء، ان کے اکابرین، ان مقلدین کے اکابرین، کوئی مدینے کا کتا بولتا ہے، کوئی عبد القادر جیلانی کے کتوں کا کتا بول رہا ہے، جیسا کہ یہ پاکستان کا جو ہے یہ پادری بولتا ہے، الیاس یہ پادری کہا کہ میں تو غوث پاک کے کتوں کا کتا ہوں۔ کتوں سے جو واقعی مشرک جو ہے پلید ہوتا ہے، واقعی انما المشرکون نجس، اللہ نے کیا فرمایا، مشرک جو ہے نجس ہوتا ہے، پلید ہوتا ہے، اور جو پلید ہوتا ہے واقعی جو ہے وہ اس بات کا اظہار بھی کر دیتا ہے کہ ہمارا دوست ابھی پلیدی ہوگا۔ مشرک جو ہے قبر کی پجاری جتنے ہیں، بدعت کرنے والے، شرک کرنے والے، یا غوث کا نعرہ لگانے والے، اللہ کے نبی کا وسیلہ پکڑنے والے، جتنے مشرکین ہیں نجس پلید ہیں، اور یہ جو پلید ہوتا ہے، نجس ہوتا ہے، وہ خود جو ہے نجس سے، پلید سے محبت کرنے کا اظہار بھی کرتا ہے، اور اظہار کر بھی دیا ہے ان مقلدین نے کہ میں مدینے کا کتا ہوں، مدینے کا کتا ہوں، بغداد کا کتا ہوں، کوفہ کا کتا ہوں، غوث پاک کا کتا ہوں، ان مقلدین نے آج اظہار کر دیا ہے۔ تو کتا جو ہے نجس پلید ہے، کہیں کا بھی ہو، اگر منہ میں اگر جو ہے برتن میں منہ ڈال دے تو اس کو 7 بار دھونے کا حکم اللہ کے نبی نے دیا ہے۔ ایسے ہی کتا کے تعلق سے اگر کوئی کتا پالتا ہے، ہاں کچھ کتے جو ہیں مویشی کے لیے، شکار کے لیے، اپنی کھیتی باڑی کے تحفظ کے لیے، حفاظت کے لیے اگر کوئی رکھنا چاہے تو پال سکتا ہے، ورنہ ایسے فیشن بنا کر کے، سو اور فیشن، اور ایک طرح کا وہ جو ہے یہ مدینے کا کتا سمجھ کر کے اپنے گھروں میں رکھتا ہے، تو ایسے لوگ ہم بتائیں گے اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں، جو شخص جو ہے کتا پالتا ہے سو اور زینت کے لیے، تو ایسے لوگوں کی نیکیوں میں ان تقص من اجرہ کل یوم قیرات متفق علیہ۔ کتا پالنے والے زینت کے طور پر، سواری، یہ حفاظت کے لیے نہیں، شکار کے لیے نہیں، اپنے مویشی کے تحفظ کے لیے نہیں، بلکہ ایک فیشن سمجھ کر کے کتا اگر گھر میں کوئی پالتا ہے تو ان کے ثواب میں 1 قیرات کل یوم، ہر دن 1 قیرات جو کم ہو جائے گا، نیکی کم ہو جائے گی۔ کتنا بڑا گناہ ہے! کتا پالنے والوں کی نیکی میں 1 قیرات ہر دن، اگر کوئی 1 مہینہ پالا ہے، 1 سال پالا ہے، تو کتنی کمی ہوگی، کتنی کٹوتی ہوگی ہماری نیکیوں سے۔ 1 قیرات کیا چیز ہے؟ قیرات کہا گیا ہے، قیرات جو ہے یہ احد کہا کہ کل قیرات مثل جبل احد، یہ جبل احد کے پہاڑ کے برابر 1 قیرات ہوتا ہے، ایک جبل احد کے پہاڑ کے برابر۔ تو 1 قیرات ثواب میں کٹوتی ہوگی، ان کے اعمال میں اللہ تعالیٰ کٹ کرے گا ہر دن کے بدلے۔ اگر کتا گھروں میں ہے تو ان کو نکالنا چاہیے۔ ایسے گھروں میں رحمت کے فرشتے بھی نہیں آتے، ایسے گھروں میں جہاں کتا بدھا ہوا ہے، جس گھر میں کتا ہے، اور جس گھر کے لوگ خود مدینے کا کتے ہیں، جس گھر کے لوگ خود کوفہ کے کتے ہوں، جس گھر کے لوگ خود جو ہیں پیران پیر جیلانی کے کتے ہوں، تو ایسے گھر میں رحمت کہاں سے آئے گی؟ سوائے شیطان کے، سوائے گندگی کے، سوائے نجاست کے، اس گھر میں کیا برکت ہوگی؟ تو توبہ کرنا چاہیے ان دیوبندیوں کو اور ان بریلیوں کو جو مدینے کا کتا بننا چاہتے ہیں۔ کتا نجس پلید ہے، کتا پالنے سے یہ ہمارے اعمال سے، ہماری نیکیوں سے کٹوتی بھی ہوتی ہے، ہمارے اعمال ختم ہو جاتے ہیں ہر دن۔ تو یہ جو ہے جس گھر کے لوگ سارے کے سارے دعویٰ کرتے ہیں میں مدینے کا کتا ہوں، تو واقعی یہ گھر جو ہے نجس پلید ہے، ایسا گھر جو ہے رحمت اور برکت سے دور ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے ضرورت ہے، اللہ نے اشرف مخلوق بنائی ہے ہم اشرف المخلوقات ہیں، سب سے دنیا کی بہترین مخلوق انسان ہے، انسان بننے میں کوئی عیب نہیں۔ یہ مدینے کا کتا، کوفہ کا کتا، بغداد کا کفہ، یا دیوبند کا یا بریلی کا کتا،
ان کتوں سے ہمیں پناہ مانگنا چاہیے، عوام کو بھی ان کتوں سے پناہ مانگنا چاہیے۔ اے اللہ ہمیں کتا نہ بنائے، ہمیں کتا نہ بنائے، ہم اللہ نے تیرا بہت بڑا احسان ہے اللہ، تو نے ہمیں سب سے بہترین مخلوق انسان بنایا ہے، ہم اللہ کا احسان کرتے ہیں۔ جو کتے ہیں وہ اپنے کتے ہونے پر ماتم کریں، کتے ہونے پر ماتم کریں، سوگ بنائیں کہ اللہ نے انہیں کتا بنایا اور کتا بننے کی جو خواہش رکھتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اللہ کی ہر نعمتوں کا اظہار کرنے کی، اللہ نے ہمیں صحیح سلامت اور انسان بنایا اور ہمیں علم سے نوازا، اے اللہ ہمیں تیرا شکریہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا ما عندی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔